सियासी कमेटी पीटीआई की, उसकी और कानूनी कमेटी की एक ठीक ठाक लड़ाई हुई है। अब सियासी कमेटी क्या कह रही है? वो कह रही है कि भाई आप लोग लिटिगेशन में जाएं, ये जो हमारे साथ जो कुछ हुआ है, जो हमारे लोगों की बकौल उनके लाशें गिरी हैं, उस पर आप जाएं और इनके खिलाफ अदालतों में जाके इन पे केस दर्ज करवाएं। आईसीसी की जुरिस्डिक्शन नहीं है हमारे पाकिस्तान में, और वहाँ पे भी इस तरह के जो इंडिविजुअल केसेस हैं वो नहीं जा सकते। हाँ, एक सूरत हो सकती है, वो ये है, वो से कहते हैं पब्लिक प्रोसिक्यूशन। तो इन सब के लिए, और इवन मुल्क के अंदर अगर आपने अदालतों में जाना है तो इस सब कुछ के लिए सबूत चाहिए। तो सियासी कमेटी के रहनुमाओं हमें सबूत तो दो। गिरफ्तारी का तो ये आलम है कि जब यहाँ से ये दोनों हजरात अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी जो हैं वो फरार हुए, तो रास्ते में एक नाके पे रोक के इतला दी गई, तो उन्होंने कहा जाने दें कि ये जाएंगे तो ये और इनकी सुबकी होगी। 15 दिसंबर से पहले एक और कॉल दी जाए। अगर ये इन्होंने कॉल दे दी, जो कि अभी तक तो कॉल नहीं आ रही, अगर आ गई, अब फैसला क्या इन्होंने किया है? इन्होंने ये किया है कि जी इस दफ़ा लीडरशिप आगे होगी। असद कैसर और ये फलां, इन लोगों ने कहा है कि लोग हमें गालियाँ देते हैं, तो अब हमें निकलना ही निकलना है किसी ना किसी सूरत। नाजरीन, आज मैं आपको अपडेट तो पीटीआई के हवाले से ही है, और लाइमलाइट में भी पीटीआई है, कोई और जमात है नहीं, तो फिर बात तो उसी की होगी। और पीटीआई के साथ, पीटीआई के अंदर अब खुद कार अमल एक शुरू हो गया है। पहले था बाहर से, अब खुद कार एक अमल शुरू हो गया, और वो क्या है और उसके क्या नताइज निकलेंगे। और दूसरी बात हम करेंगे कि जो एहतजाज की नई काल है वो कब तक मतवक्को है, और वो हो भी सकेगा या नहीं हो सकेगा, उसका क्या फ्यूचर होगा, तो इस पे बात करते हैं। तो वो जो खुदकार अमल मैं आपको बता रहा था, जो पार्टी के अंदर शुरू हो गया है, गो के वो अमल शुरू कराया गया है, वो खुद ब खुद हुआ नहीं है, लेकिन अब उसने अपनी स्पीड खुद ही पकड़ ली है। वो ये है कि एक फैक्शन दूसरे फैक्शन के ख़िलाफ़ और तीसरा फैक्शन चौथे के ख़िलाफ़, ये तो काम चल ही रहा था पहले। और पार्टी जो है वो वाज़े तौर पे दो दड़ों में तकसीम हो गई थी। एक था खैबर पख्तूनख्वा दड़ा, और उसका एक अलग चैप्टर इन पंजाब, और दूसरा पंजाब का दड़ा, और वो गायब मंजर आम से। अब ये हुआ है कि ये जो 26 नवंबर है, इसके बाद तो मतलब सूरत हाल वो खुदकार वाली शुरू हो गई है। अंदर से खुद ही एक प्रोसेस, मतलब तखरीब कारी का प्रोसेस, मतलब तखरीब कारी इन मानों में कि अंदर ही अंदर चीज़ें जो हैं वो टूट फूटना शुरू हो गई हैं। और उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि पिछले दिनों सियासी कमेटी पीटीआई की, उसकी और कानूनी कमेटी की एक ठीक ठाक लड़ाई हुई है। अब वो कानूनी कमेटी आपको पता है वो कौन है, और सियासी कमेटी में भी कुछ लोग एक दूसरे की कॉमन हैं, जैसे कि बैरिस्टर गौहर इधर भी हैं उधर भी हैं, और सलमान अकरम राजा इधर भी हैं उधर भी हैं। लेकिन जो कानूनी कमेटी के लोग हैं उनमें कुछ और लोग भी हैं, और बैरिस्टर भी हैं, और सलमान अकरम राजा भी हैं, और भी लोग हैं। अब सियासी कमेटी क्या कह रही है? वो कह रही है कि भाई आप लोग लिटिगेशन में जाएं, ये जो हमारे साथ जो कुछ हुआ है, जो हमारे लोगों की बकौल उनके लाशें गिरी हैं, और जो लोग गोलियों से ज़ख्मी हुए हैं, उस पर आप जाएं और इनके ख़िलाफ़ अदालतों में जाके इन पे केस दर्ज करवाएं। पहले नंबर पे तो मुतालबा ये किया गया जी कि आप आईसीजे में जाएं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएं। फिर कहा गया कि अच्छा वहाँ भी जाएं और आईसीसी में भी जाएं, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जाएं। दूसरा, अब वहाँ नहीं, आप वहाँ जाएं, ये एक मुतालबा था। दूसरा मुतालबा ये था कि आप मुल्की अदालतों में जाएँ, आप हाई कोर्ट में जाएँ, और आप सुप्रीम कोर्ट में जाएं, और वहाँ जाके तो केस लड़ें और उनको कहें कि हमारे लोग मरे। अब कानूनी कमेटी क्या कहती है? कानूनी कमेटी ये कहती है कि भाई हम कानूनी लोग हैं, हमें कानून का पता है। आईसीजे में इंडिविजुअल केसेस नहीं जाते, आईसीसी की जुरिस्डिक्शन नहीं है हमारे पाकिस्तान में, और वहाँ पे भी इस तरह के जो इंडिविजुअल केसेस हैं वो नहीं जा सकते। हाँ, एक सूरत हो सकती है, वो ये है, वो से कहते हैं पब्लिक प्रोसिक्यूशन। पब्लिक प्रोसिक्यूशन कुछ मुल्कों में है, यूरोप के कुछ मुल्कों में है, यूके में भी है। तो इन सब के लिए, और इवन मुल्क के अंदर अगर आपने अदालतों में जाना है, तो इस सब कुछ के लिए सबूत चाहिए।
تو سیاسی کمیٹی کے رہنماؤں ہمیں ثبوت تو دو، کون لوگ شہید ہوئے، کون لوگ مارے گئے، کہاں کے لوگ تھے، کون تھے، کیسے مارے گئے، کوئی اس کا ثبوت تو ہو۔ تو یہ کام تو آپ کا ہے، ہم نے تو کیس لڑنا ہے۔ تو جب آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے تو پھر ہم کیس کیسے لڑیں گے؟ یہ ایک بڑی لڑائی ہوئی ہے اور اچھی خاصی اس پہ لے دے ہوئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج آپ نے خبر سنی ہوگی کہ بیرسٹر گوہر کے خلاف ہم وائٹ پیپر لا رہے ہیں کہ سارے گرفتار ہو جاتے ہیں، بیرسٹر گوہر نہیں ہوتا۔ اور بھئی مسئلہ یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر نکلے گا تو ہوگا، سلمان اکرم راجہ نکلے گا تو ہوگا، کوئی بھی رہنما، شبلی فراز چلے اس کو چھوڑے، شبلی فراز بھی تو لائر گروپ کے ساتھ ہے، وہ بھی نہیں نکلتے تو وہ بھی نہیں ہوتے۔ تو جو نکلے گا وہ ہوگا نا۔ اسد قیصر اگر اس گروپ کے ساتھ نہیں ہے، اگر ہے تو، اگر نہیں ہے تو پھر وہ بھی نہیں ہوئے گرفتار، تو گرفتار تو کوئی بھی نہیں ہوا۔ اور گرفتاری کا تو یہ عالم ہے کہ جب یہاں سے یہ دونوں حضرات علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی جو ہیں وہ فرار ہوئے، تو رستے میں ایک ناکے پہ روک کے اطلاع دی گئی تو انہوں نے کہا جانے دیں، تو ان کو تو جانے دیا گیا جان بوجھ کے، ظاہر ہے وہ تو ایک وہ پلان تھا کہ یہ جائیں گے تو یہ اور ان کی سبکی ہوگی۔ تو وہ اگر لیڈر ہوتے تو نہ جاتے، وہ وہاں سے نکل گئے تو پھر انہوں نے کہا نکل گئے، فرار ہوئے ہیں تو پھر جائیں، تو یہ تو اپنے فائدے میں ہے۔ تو ظاہر ہے ہر فریق اپنا فائدہ ہی دیکھتا ہے، لیکن فائدہ لینے کے لیے کچھ تھوڑا سا کشٹ کاٹنا پڑتا ہے، مشکل برداشت کرنی پڑتی ہے، تو وہ کوئی بھی نہیں ہے جو ان میں کر سکے۔ اور اب 7 دسمبر کی ڈیٹ آئی تھی اور 7 دسمبر سے آگے اب یہ چاہ رہے ہیں کہ 15 دسمبر سے پہلے ایک اور کال دی جائے، اور میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ اگر یہ انہوں نے کال دے دی، جو کہ ابھی تک تو کال نہیں آ رہی اور مشکل ہے آنا، اگر آ گئی تو یہ لیڈرشپ، اب فیصلہ کیا انہوں نے کیا ہے، انہوں نے یہ کیا ہے کہ جی اس دفعہ لیڈرشپ آگے ہوگی، وہ 200-250 جو لیڈر ہیں وہ آگے چلیں گے اور کارکن پیچھے ہوں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے، یہ سوچ کیوں آئی ہے؟ اب یہ بڑی ڈیسپریٹ تھاٹ ہے، وہ یہ ہے کہ پنجاب تو آلریڈی فارغ، پنجاب سے تو کوئی احتجاج نہیں ہونے لگا، نہ ہو رہا ہے نہ ہوگا، مطلب اون عباس بپی ہیں فون بند، حماد اظہر زیر زمین، میاں اسلم اقبال زیر زمین کہیں دھنسی گئے ہیں، اور کون سا رہ گیا ہے؟ جو کچھ چھوٹے موٹے صدر صدور ہیں وہ بھی رابطے میں نہیں ہیں، کوئی کسی کا کوئی فون ہی نہیں سنتا، تو یہ تو ہو گیا چیپٹر کلوز اس حد تک۔ اب آ جاتے ہیں خیبر پختونخوا، وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم اپنے حلقوں میں جاتے ہیں تو لوگ ہمیں گالیاں دیتے ہیں، اسد قیصر اور یہ فلاں ان لوگوں نے کہا ہے کہ لوگ ہمیں گالیاں دیتے ہیں، تو اب ہمیں نکلنا ہی نکلنا ہے کسی نہ کسی صورت۔ تو یہ ایک ڈیسپریٹ تھاٹ کے تحت اب نکلنا چاہ رہے ہیں، لیکن حکومت کا بھی پلان دوسرا جو اس کے مقابلے میں وہ تیار ہے، وہ یہ ہے کہ ان کو ایک ایک کر کے اٹھا لیا جائے گا اگر یہ ایسی کوئی پلاننگ ہوئی تو، نہ پھر اگین لیڈر لیس اگر کوئی پروٹیسٹ ہوا تو اس کا تو کارکنوں نے حال دیکھ لیا ہے، تو کارکن بھی اس بار نہیں نکلیں گے، تو لیڈر نہیں ہوں گے، کارکن نہیں نکلیں گے، اور پھر کوئی نہیں نکلے گا تو کوئی احتجاج بھی نہیں ہو سکے گا۔ تو فی الحال جو ہمیں نظر آ رہا وہ یہ ہے کہ اول تو یہ کال نہیں آنے لگی اتنی جلدی، اگر آ گئی تو لیڈرز لفٹ ہو جائیں گے، پکڑے جائیں گے، اور پھر یہ کہ اس کے بعد پھر کال آنا بڑا مشکل ہے، بہت دور چلا جائے گا کام۔ تو تیسری بات یہ ہے کہ بشرا بی بی کو خاصا ڈرا دھمکا دیا گیا ہے، اور علی امین گنڈا پور نے اپنی پوری ایک چال چل لی ہے، اور یہ علی محمد خان کی آڈیو بھی لیک کروائی گئی ہے صرف اسی وجہ سے تاکہ بشرا بی بی کو بیک فٹ پہ لایا جائے، اور باقی رہنما بھی جو لوگ ہیں وہ بھی بشرا بی بی کے خلاف بول رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے، وہ یہ ہے کہ بشرا بی بی نے تھریٹ دے دی تھی علی امین گنڈا پور کو، اور وہ ان کے خلاف عدم اعتماد لانا چاہ رہی تھیں اور ان کو وزارت اعلیٰ سے ہٹانا چاہ رہی تھیں، اور اس موو کو انہوں نے فی الحال ناکام کر دیا ہے۔ میں اگین یہ کہوں گا کہ اس موو کے پیچھے بھی عمران خان نہیں ہو سکتے، کیونکہ عمران خان کو پتہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اگر وہ ہوئے تو پھر تو ایک کیا ایسے کہیں کہ ایک عمران خان کی طرف سے اس پارٹی کے اوپر ایک ڈرون اٹیک ہوگا۔ دیکھیں یہ ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی پتھر کا بندہ، کوئی لوہے کا بندہ یہ ایک آپ کا لیڈر ہو کہ وہ کسی صورت جو ہے وہ ہل جل نہ سکے اور ادھر ادھر نہ ہو اور اس کو اثر نہ ہو۔ انسان ہے
کبھی یہ چال چلتا ہے کبھی جو وہ چال چلتا ہے. تو علی امین گنڈا پور جو ہے وہ پارٹی کے لیے اس وقت میرے خیال میں تو بہت ضروری ہے. تو باقی عمران خان جانتے ہوں گے یا کارکن جانتے ہوں گے، کیونکہ یہ جو لیفٹ رائٹ ہونا ہوتا ہے یہ سیاست کا حصہ ہی ہوتا ہے. تو وہ اگر ہو رہا ہے تو وہ آگے لے کے بھی تو کچھ چیزیں چل رہا ہے نا. تو ڈیڈ لاک کی صورت میں تو ڈیڈ لاک ہی ہوتا ہے، پھر وہ کچھ چیز ٹوٹتی ہے، آگے نہیں چلتی. تو موو فارورڈ والا جو فارمولہ ہے وہ ہے علی امین گنڈا پور کا. اور اگر اس کو ہٹا دیا گیا، جو کہ بشریٰ بی بی پوری کوشش کر رہی تھی لیکن اس کوشش کو ناکام بنایا ہے علی امین گنڈا پور نے بڑی چالاکی کے ساتھ، تو اس میں بہت سا وہ اندر کھاتے دین دلان بھی ہوا ہے. کچھ چیزیں کوئی مطلب کسی کو کوئی لالچ کسی کو کوئی لالچ، تو ساری چیزیں طے کر لی ہیں اس نے. تو یہ ہوا ہے اب تک کا معاملہ، اور اب دیکھتے ہیں کہ مزید کیا ہوتا ہے. تو آپ کو اپڈیٹ انشاءاللہ کل کریں گے.